अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर डे, वेलकम टू अनदर वीडियो। कैसे हैं जी आप सब लोग? अल्लाह ताला आप लोगों को हमेशा खुश रखे और बहुत बहुत ज़्यादा कामयाब हो, आमीन सुम्मा आमीन। तो मेरी प्यारियों, आज बहुत ही प्यारी सी जो मिरेकल स्टोरीज हैं, यानी कि दो मिरेकल स्टोरीज हैं, जिसमें से पहली मिरेकल स्टोरी जो है वो है मिरेकल ऑफ अस्तगफिरुल्लाह, और सेकंड मिरेकल स्टोरी जो है, जो कि मेरी प्यारियों हम सबकी कह लो कि मोस्ट फेवरेट मिरेकल स्टोरी होती है, मिरेकल ऑफ दरूद इब्राहिम। और बेशक अल्लाह सुब्हान व तआला मौजिज़ात कर देने पर कादिर है। मैं आप लोगों को बार-बार कहती हूँ कि अल्लाह पाक से तवक्कुल और यकीन से मांगे। यकीन करें, ज़िंदगी इतनी खूबसूरत है जो अल्लाह पाक ने हमें इतनी प्यारी नेमत दी है ना, हम इसकी कदर नहीं कर पा रहे हैं। हम उस तरीके से इस चीज़ को समझ नहीं पा रहे हैं। हम ज़िंदगी के मामलात को बहुत स्लाइटली इग्नोर करते हुए आ रहे हैं। हमें पता ही नहीं कि हमारी ज़िंदगी में अल्लाह ताला ने जो नेमतें दी हैं, वो कितनी बड़ी नेमत है। हम उस चीज़ को सोच ही नहीं पा रहे होते, ये सीखते ही नहीं है कि हमने अपनी ज़िंदगी के मामलात को अल्लाह ताला के हवाले करना है, अल्लाह ताला के सपुर्द करना है। हम बस खुद ही लड़ी जा रहे होते हैं। मैं इसीलिए हमेशा बार-बार कहती हूँ कि ज़िंदगी को भी कहा करें कि ज़िंदगी तुम्हारा शुक्रिया, तुम हो तो मैं हूँ ना। तो ये कहना बहुत ज़रूरी होता है। और मेरी प्यारियों, आज का जो हमारा सेशन है ना, वो सेशन भी बहुत ही खूबसूरत है। ये एक बहुत ही प्यारी सी प्यारी है। उनका एक सवाल ये है, अस्सलाम वालेकुम किरत आपी, हम किसी को कैसे माफ करें? हम इग्नोर कैसे करें अगर कोई बहुत बुरा करे, गलत करे? हमें क्या करना चाहिए? तो आज हम इस टॉपिक पे बात करेंगे। ये हमारा सेशन होगा। और जो मेरी प्यारियां पूछ रही हैं, किरत आपी आपके स्लॉट इतने कम टाइम के लिए ओपन क्यों होते हैं और आपके स्लॉट अब दोबारा कब ओपन होंगे? तो उनके लिए थोड़ा सा यहाँ पर मैं रिमाइंडर शेयर करना चाहूंगी कि मेरे स्लॉट्स जब भी ओपन होंगे, मैं अपनी इंस्टा की जो मेरी आईडी है किरत 343 QIRAT 343, उस पर मेरी प्यारियों में स्टोरी मेंशन कर दूंगी। आप लोगों ने वहां फॉलो नहीं किया हुआ, फॉलो कर लीजिए, ताकि जब भी मैं अपनी स्टोरी पोस्ट करूं, स्लॉट से रिलेटेड, सेशन से रिलेटेड, को नोटिफिकेशन आ जाए और आप लोगों में से जो सेशन लेना चाहते हैं वो ले सकें। अब बात रही कि आपके सेशंस इतने थोड़े टाइम के लिए ओपन किए होते हैं। अब मेरी प्यारी यहाँ पर ये पॉइंट आता है कि जब सेशंस ओपन होते हैं ना, हर किसी को इंतजार होता है और बहुत ही लिमिटेड सेशंस होते हैं। इसमें ये नहीं है कि मैं कहूँ कि बहुत ज्यादा, मैं बहुत लिमिटेड, मतलब जाहिर है मेरी प्यारी दिन भी छोटे हैं, सारी चीजें करनी है, फिर फिजिकल सेशंस होते हैं, काम होता है, चीजें होती हैं, हसनैन की चीजों को मैनेज करना होता है, घर की चीजों को मैनेज करना होता है। इकलौती बहन किरत आपी है, उसने मेरी प्यारी सारी चीजों को जब देखना है, और मेरी प्यारी जब खुद इंसान के ऊपर जिम्मेदारियां होती हैं, तो इसीलिए बहुत लिमिटेड सेशंस होते हैं। और जब भी सेशंस ओपन होते हैं तो काफी सारी बच्चियां जल्दी जल्दी बुक कर लेती हैं। इसलिए मेरी प्यारियों, मतलब विद इन 1 आवर और 2 आवर और 3 आवर्स, ऑलमोस्ट इट्स बीन, अगर मैं कहूँ तो 6 to 7 आवर्स में सेशंस क्लोज हो जाते हैं। तो इसीलिए आप लोग जो हो, थोड़ा ध्यान रखा करो। जब भी नोटिफिकेशन आए इंस्टा पर या यूट्यूब पर मैं बताऊं, तो आप लोग उस चीज को देख लिया करो, नाराज ना हुआ करो, परेशान ना हुआ करो, ठीक है? और खैर मेरी प्यारियों, जैसे कि मैं हमेशा अपनी वीडियो को शुरू करने से पहले कहती हूँ कि मैं कोई आलमा नहीं हूँ, कोई स्कॉलर नहीं हूँ, कोई डॉक्टर नहीं हूँ, एक आम से इंसान हूँ, गुनहगार हूँ, खतेकार हूँ। अल्लाह सुब्हान व तआला को राजी करने की कोशिश कर रही हूँ। आप भी दुआ कीजिए कि अल्लाह सुब्हान व तआला मुझसे, आपसे और हम सब से राजी हो जाए, आमीन सुम्मा आमीन। तो मेरी प्यारियों, आज का जो हमारा सेशन है, हम यहाँ से शुरू करते हैं। जो कि बहन का सवाल था, और उनको सबसे पहले तो वालेकुम अस्सलाम। और डिटेल में मेरी प्यारी अब हम इस बारे में बात करेंगे। किसी को माफ करना आसान नहीं होता है, स्पेशली जब किसी ने बहुत दर्द दिया हो, आपके दिल में एक आस हो, एक उम्मीद हो, आपने अपनी तरफ से बहुत अच्छा किया हो। लेकिन माफी का मतलब उस इंसान को ये नहीं है कि आप बिल्कुल ही ये कह दें कि अच्छा ठीक है, आओ और दोबारा मुझे जख्मी कर कर जाओ, और मुझे दोबारा तकलीफ देकर जाओ। अल्लाह ताला के हवाले करना जिंदगी के मामलात को अल्लाह पाक को बहुत पसंद है। बल्कि अपने दिल को जरूर समझाएं और इस चीज से आजाद करें कि मैंने अल्लाह पाक की रजा की खातिर उस इंसान को माफ किया। अपनी जिंदगी में कुछ प्रैक्टिकल स्टेप बाय स्टेप तरीके जो कि मैं अब आपको बताने जा रही हूँ। सबसे पहले अपना दर्द पहले एक्सेप्ट करना चाहिए कि हाँ, मुझे तकलीफ हुई है। उसके रवैये ने, उनके रवैये ने, उनके बिहेवियर ने मुझे तकलीफ दी है। माफी तभी पॉसिबल होती है जब मेरी प्यारियों, आप अपने इमोशंस को, यानी कि अपने इमोशंस को आप जगह देते हैं कि अच्छा ठीक है, आओ बाहर निकलो। हाँ, उसने मेरे साथ बुरा किया था, हाँ मुझे तकलीफ हुई थी। ये एक्सेप्ट करना ही सबसे पहली हीलिंग की सीढ़ी होती है कि जब आप चीजों को एक्सेप्ट करना सीख जाते हो।
معافی کا مطلب غلطی کو صحیح طریقے سے کرنا نہیں ہوتا کہ بس ٹھیک ہے معافی تھی تو جی ہم اس کو صحیح کر لیں، یا کسی نے آپ کا دل دکھایا تو آپ اس کو صحیح کرنے پر چلے جائیں۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ معاف کرنا از اکول ٹو جو اس نے کیا ٹھیک تھا۔ بالکل بھی نہیں، بالکل بھی نہیں۔ انسان کی زندگی میں ہمیشہ ہمیشہ کافی ساری باؤنڈریز ہونی چاہیے۔ اگر آپ کو لگ رہا ہے نا کہ آپ کی پریزنس کسی کو سکون نہیں بلکہ بے چینی دے رہی ہے اور وہ آپ کو تکلیف دے سکتے ہیں ان فیوچر، تو وہیں سے میری پیاریوں اسکپ کر جانا بہتر ہوتا ہے۔ اپنی طرف سے آپ نے اچھا کیا ہو، آپ کا دل مطمئن ہوگا۔ یقین کریں جو اللہ پاک کے قریب ہوتے ہیں نا لوگ، ان کا دل مطمئن ہوتا ہے کیونکہ انہوں نے کچھ غلط نہیں کیا ہوتا۔ ان کے انٹینشنز اتنی اسٹرانگلی مطلب غلط نہیں ہوتی ہیں کہ وہ جس طرح سے جو لوگ ان کے ساتھ غلط کر رہے ہوتے ہیں یا کچھ نہ کچھ اس طریقے سے کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ اگر آپ کو پتہ چل جائے تو آپ بعد میں جو تکلیف میں آئیں گے، تو بہتر ہے کہ آپ ابھی ہی جو ہے اس چیز کو دیکھ لیں۔ آپ یہ ضرور کہیں میں اپنے دل کو زخم سے زیادہ آزاد کر رہی ہوں، میں اپنے آپ کی تکلیف کو نہیں، میں اپنے آپ کو تکلیف نہیں دینا چاہتی، میں اپنا سکون واپس لے رہی ہوں، میں التجا نہیں بلکہ اللہ پاک پر چھوڑتی ہوں اور اللہ پاک کے سامنے التجا کرتی ہوں، انصاف مانگتی ہوں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ میں نے تو کچھ غلط نہیں کیا تھا، میرے دل میں تو ایک احساس تھا، میں نے کسی کے ساتھ غلط نہیں کیا تو اللہ تعالیٰ میرے ساتھ بھی کبھی غلط نہیں ہوگا۔ آپ یقین کریں میری پیاریوں، اگر آپ کی نیت سچی ہے نا، وہ کہتے ہیں نا کہ نیتوں کے سارے معاملے ہیں، سارے معاملات زندگی میں آپ کی نیتوں پر آ جاتے ہیں۔ اگر کوئی آپ کے اوپر کوئی بات کر رہا ہے، کوئی الزام تراشی ہو رہی، کچھ بھی ہے، آپ کی نیت کیا ہے وہ اللہ پاک جانتے ہیں۔ میری پیاریوں، آپ اور میں کیا ہیں؟ ہم تو کچھ بھی نہیں ہیں۔ ہم سے پہلے کے لوگوں پر کتنا کچھ کہا گیا، کتنی باتیں ہوئی، اگنور کر کر انہوں نے زندگی کو گزارا نا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جنہوں نے ہمیشہ پریچ کیا، تبلیغ دی، اور اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے ایگزامپلز کو سیٹ کیا کہ انہیں بھی لوگوں نے بہت کچھ کہا، بہت چیزیں ہوئی، بہت باتیں ہوئی، لیکن اللہ تعالیٰ کے سپرد کر کے وہ بھی اپنی زندگی کے معاملات کو چلے نا۔ انہوں نے لوگوں کو پیار دیا، جتنا دے سکتے تھے پیار دیا۔ لوگ تو میری پیاریوں سب کو جج کرتے ہیں، لوگ ہر انسان کی، میں کہتی ہوں کہ ایک ایک چیز کو دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ بھئی کیوں کر رہے ہیں، کیا وجہ ہے، کیا وجہ ہے۔ لیکن اگر کوئی کر رہا ہے اس کے پیچھے وجہ ہے یا نہیں ہے، مجھے جہاں تک لگتا ہے نا میری پیاریوں کہ ہم کسی کو معاف کرنے والے کوئی بھی نہیں ہوتے۔ ہمیں جہاں تک مطلب میں آپ کو اپنا ایکسپیرینس اگر یا اپنی نالج کے مطابق بتاؤں تو مجھے یہ لگتا ہے کہ ہم معاف کرنے والے کوئی نہیں ہوتے۔ ہمیں نہیں پتا کہ اللہ سبحانہ و تعالی کیا ہمیں معاف کرتے ہیں، کیا ہمیں اللہ پاک نے معاف کیا ہے۔ ہم کون ہوتے ہیں کہنے والے میں تمہیں معاف نہیں کروں گی تو تمہیں بھی دیکھ لینا اللہ بھی نہیں معاف کرے گا؟ ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ اتنی سخت بات کیسے کہہ سکتے ہیں؟ تو میری پیاری اس چیز کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ ایکسٹرنل معافی آپشنل، جس میں آپ اس کو بتا دیں کہ میں نے تمہیں معاف کیا ہے، لیکن یہ تب آپ کریں کمفرٹیبل لیول اس انسان کے ساتھ اتنا ہو کہ آپ کو پتا ہو کہ اگر آپ اس کو یہ بات کہیں گی تو اس کے لیے آسانی ہو سکتی ہے، یہ بات کہیں گی تو اللہ تعالیٰ آپ کی مشکلات کو دور کر سکتے ہیں۔ تو یہ بات کہنا، کرنا، بولنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ کبھی کبھی ڈسٹنس ضروری ہوتا ہے تاکہ آپ چیزوں کو سمجھ سکیں۔ جب بھی آپ کو لگتا ہے نا کہ کوئی غلطی ہوئی ہے یا کوئی غلطی کی گئی ہے تو اس ٹائم پر میری پیاری ڈسٹنس کو مینٹین کریں۔ آپ کی زندگی میں جب ڈسٹنس آتا ہے تو وہ ڈسٹنس آپ کی زندگی میں نہ کہ صرف آ رہا ہوتا ہے بلکہ آپ کو بتایا جا رہا ہوتا ہے کہ ہاں یہاں پر یہ چیز غلط ہوئی ہے، ہو گئی ہے غلط، اب اس چیز کو کیسے ٹھیک کرنا ہے۔ ہم نے اللہ تعالیٰ پر توکل کر کے، اللہ پاک پر یقین کر کے، اللہ پاک سے مدد مانگ کر، اللہ تعالیٰ سے آسانیوں کے دروازوں کی درخواست کر کے کہ اللہ پاک ہمارے لیے کھول دے، اور یہ دعا ضرور کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ بہتر جانتے ہیں۔ دل سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ میرے دل کو، اس انسان کے دل کو نرم کرے۔ یہ دعا بہت پاورفل ہوتی ہے کہ اللہ پاک جسے میں نے دل سے معاف کیا اس کی غلطی کا بوجھ میرے دل سے اتار دے اور میرے دل میں اللہ تعالیٰ سکون دیتے۔ اس دعا سے اندر کا آپ کا جو ایک سخت پن ہوتا ہے نا، جو آپ کے چہرے پر آ رہا ہوتا ہے، جو آپ کے اپنے اندر آپ کی پرسنالٹی میں آ رہا ہوتا ہے،
میری پیاریوں وہ ختم ہو جاتا ہے، وہ میلٹ ہو جاتا ہے. آپ یقین کریں جب آپ اللہ تعالیٰ سے اس طریقے سے پیار سے بات کرتے ہیں. اس بات کو سمجھ لیں، بہت ضروری ہوتا ہے کہ جب تک آپ اس شخص سے کوئی نہ کوئی ایسی چیز ہے، کوئی آپ کا دماغ کنٹرول میں نہیں آ پا رہا ہے، بار بار وہ چیز اور وہ ذہن میں باتیں آ رہی ہیں، جیسے کہ میں نے ابھی شیئر کیا آپ لوگوں سے پچھلے دنوں اوور تھنکنگ سے ریلیٹڈ، تو اس چیز پر کنٹرول لے کر آنا آپ کا کام ہے. آپ اس چیز کو سمجھ لیں کہ اگر میں اس انسان کے لیے اپنے دل میں نفرت رکھ رہی ہوں، میں اس انسان کے لیے، اس کو کس نے بنایا ہے؟ اس انسان کو کس نے بنایا؟ اللہ تعالیٰ نے. تو کسی کی بنائی ہوئی چیز کے بارے میں آپ یہ سوچ لینا کہ اسے اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے اور میں نے اس کے لیے کوئی اپنے دل میں نفرت نہیں رکھنی ہے. ٹھیک ہے، اس نے میرے ساتھ غلط کیا ہے، زیادتی ہوئی ہے، اس ٹائم آنسو گرے ہیں، درد ہوا ہے، بہت درد ہوا ہے، آنسو گرے آنکھوں سے، لیکن کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں. معاف کرنا اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے. آپ کا سکون بیسیکلی اللہ پاک کے قریب جو ہوتے ہیں نا لوگ، جو اللہ پاک کے قریب ہوتے ہیں، جو اللہ پاک سے ہر طریقے سے رابطے میں ہوتے ہیں، جو اللہ پاک سے سکون کی طلب کرتے ہیں، جو اللہ پاک سے آسانیاں مانگتے ہیں، جو اللہ پاک سے نرمی مانگتے ہیں، جو اللہ پاک سے اپنی زندگی میں خوشیاں مانگ رہے ہوتے ہیں، میری پیاری، ان کے چہرے بھی بہت مطمئن ہوتے ہیں. آپ یقین کریں کسی کو معاف کرنا اور کسی سے معافی مانگ لینا ایک بہت بڑا تحفہ ہوتا ہے، بہت بڑا تحفہ ہوتا ہے. اور یہ اللہ تعالیٰ کسی کسی کو توفیق دیتے ہیں کہ مت دکھاؤ ایک دوسرے کا دل. ہو گئی ہے، غلطی ہو گئی ہے، اگنور کریں، چھوڑ دیں، بات ختم. تھوڑا عرصہ خاموشی رکھیں اور اس کے بعد دیکھیں کہ آپ کا دل اندر سے کیا آواز دے رہا ہے آپ کو، کہ آپ نے غلط کیا تھا، آپ کی وجہ سے آنکھوں سے آنسو گرے تھے نا، گرے تھے. تو جب دل میں یہ بات آئے نا تو کوئی بڑا چھوٹا نہیں ہو جاتا. ایک میسج کر دیں، ایک وزبل دے دیں، چلے اور کچھ بھی نہیں. آپ کو کال بیک آئے گی، آپ کو کال بیک آئے گی اور پھر آپ کہہ سکتے ہیں کہ اچھا مجھ سے غلطی ہوئی تھی، یا میں ایکسکیوز کرتی ہوں، یا میں اپولوجائز کرتی ہوں. آپ یقین کریں، آپ یقین کریں، پہلے سے بھی زیادہ آپ کا رشتہ اللہ تعالیٰ مضبوط بنا دیں گے. معاف کرنا، واپس اسی جگہ جا کر کہہ دینا کہ بس ختم ہو گئی، بس چیز اب اگنور کرو. ایک یہ پوائنٹ ہے. دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ ایک انسان بار بار غلطیاں کر رہا ہے، اس میں کوئی، وہ کہتے ہیں نا، ہمت ہی نہیں ہے، طاقت ہی نہیں ہے کہ وہ آپ کے لیے کوئی سٹیپ لے سکے. وہ مطلب بہت سی چیزوں کو ایک طرف رکھ کر آپ کو بالکل ایک سائڈ پہ رکھ رہا ہے. تو میری پیاریوں، وہاں پر بے وقوفی ہے، پھر وہاں پر بے وقوفی. اور وہاں پر پھر پتہ ہے کہ آپ نے کہنا ہے، اللہ تعالیٰ میں نے آپ کے اوپر سب کچھ چھوڑ دیا اور اللہ تعالیٰ میں معاف کرتی ہوں، آپ بھی مجھے معاف کریں. یہ نہیں ہے کہ آپ اس انسان کے پیچھے بیگنگ کریں اور اس کو کہیں کہ جی یہ یوں تھا، اس سے گلے شکوے کریں. اچھا میری پیاری، ایک بہت پیاری بات ہے، گلے شکوے بھی وہیں پر ہوتے ہیں جہاں مان ہوتا ہے، جہاں ایک چیز کا احساس ہوتا ہے کہ اگر میں نے اس سے لڑائی کی نا، یا میں نے اس کو بتایا کہ تم نے مجھے ہرٹ کیا تھا، مجھے تم نے تکلیف دی تھی، مجھے اس ٹائم پر تم نے یہ درد دیا ہوا ہے، تمہاری وجہ سے میں روئی تھی، یا تمہاری وجہ سے، وہاں پر میری پیاری بڑا مزہ آتا ہے اس چیز کو محسوس کر کے کہ نہیں، وہ رشتہ مضبوط ہو رہا ہے، وہ رشتہ بہت مضبوط ہو رہا ہے، کیونکہ آپ گلا کر رہے ہو. گلا آپ انہیں سے کرتے ہو نا جن کو آپ اپنا سمجھتے ہو. تو یہ بالکل میری پیاریوں، آپ اللہ تعالیٰ سے جب بات کرتے ہیں نا، اور آپ اللہ تعالیٰ کو اپنی چیزوں کے بارے میں بتا رہے ہوتے ہیں، دیکھیں اللہ تعالیٰ کو آلریڈی پتہ ہے، اللہ تعالیٰ کو آلریڈی معلوم ہے کہ آپ کا دل کس نے دکھایا، آپ کو کس نے تکلیف دی، آپ کے دل میں کسی کے لیے کوئی ایسی بات آئی، کیوں آئی، کس لیے آئی، کس وجہ سے آئی، اللہ پاک کو بالکل پتہ ہے. لیکن آپ معاف کریں، ڈسٹینس کریٹ کریں، مینٹین کریں اس چیز کو. ٹائم لگتا ہے. معافی ایک دن کا کام نہیں ہوتی ہے کہ بس جی میں نے آج ایک ویڈیو میں سنا اور کرت آپی نے کہا کہ بس معاف کرو، آگے بڑھو، اور میں نے معاف کر دیا. میری پیاریوں، چھوٹے چھوٹے سٹیپ، بیبی سٹیپس. میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ زندگی میں جب بھی کوئی آپ نے قدم لینے ہیں، آپ گریں گے، آپ کو گرایا جائے گا. آپ کے اپنے ہوں گے جو آپ کو ڈیگریڈ کریں گے، آپ کے بہت قریبی لوگ ہوں گے، کوئی باہر سے آ کر تکلیف نہیں دیتا، آپ کے اپنے ہی آپ کو تکلیف دے رہے ہوتے ہیں. تو میری پیاریوں، چھوٹے چھوٹے سٹیپس کے ساتھ آپ اپنی زندگی کو جب لے کر چلتے ہیں، جب آپ کو سمجھ آتی ہے کہ اچھا کوئی بات نہیں، میں گری ہوں، میرے سے کوئی غلطی ہوئی ہے، کرت آپی نے کہا تھا تم نے پھر کھڑے ہونا ہے،
अच्छा फिर मेरे से गलती हुई है, कोई बात नहीं। किरत आप ही ने कहा था तुमने फिर हिम्मत करनी है, ठीक है? तो ये चीज़ आपको बहुत ज़्यादा सुकून देगी। आहिस्ता-आहिस्ता देखें चीज़ों के बारे में, समझें, लिखें थोड़ा-सा लिख लें और लिखने के बारे में ये सोचिए उसके बाद कि अच्छा ये बात जो हुई थी, क्या मुझे इस पर रिएक्शन ज़्यादा देना चाहिए था? जो मैंने रिएक्शन दिया या मैं किसी चीज़ के लिए अगर मैं फॉर एग्ज़ाम्पल किसी के लिए कुछ गलत हो रहा था तो मैं उस जगह पर खड़ी हुई थी या खड़ा हुआ था उसके लिए या मैंने हक सच का साथ दिया या मैं उस टाइम घबरा गई। एक बात है ना सिचुएशन है कि जी मैं उस टाइम घबरा गई, मैं परेशान हो गई। क्यों हो गई? आप तो हक सच पर थे। आपको तो पता था कौन गलत कर रहा है। फिर आपने क्यों ऐसे किया? आपको तो हक का साथ देना चाहिए था ना, आपको तो सच का साथ देना चाहिए था। फिर इस पॉइंट पर ये बात आती है कि अगर उस इंसान ने नाइंसाफ़ी की आपके दिल में, ज़ाहिर है एक बात तो आ गई है। अब आप माफ़ कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, ये फिर आप पर है। ये चीज़ फिर आप पर है। अगर दर्द बहुत गहरा हो तो ये मेरी प्यारियों कुछ एक्सरसाइजेज़ मैं आपको बताने जा रही हूँ जो इंसान के दिल में होती है ना, किसी ने हमारे साथ बहुत बुरा किया, गलत किया, नहीं करना चाहिए था, इन चीज़ों को ज़रा नोट करें। एक पेपर पर लिखें, उसने क्या किया जो मुझे दर्द दिया? मैं किसी चीज़ से आज़ाद होना चाहती हूँ, किस तरीके से हो सकती हूँ? फिर उसी पेपर को, उसी टाइम पर अपने जो अपनी चीज़ों को लिख दिया है, अपने अंदर के एक एग्रेशन को, अपनी एक गुस्से को कि बस मैं कुछ कर दूँगी उस चीज़ को आपने उस पेपर पर जब लिख दिया है, आप बड़े मज़े की यहाँ पर एक बात बताने जा रही हूँ, उस मेरी प्यारियों पेपर को टियर कर दें, यानी कि उसको बीच में से फाड़ दें, ठीक है? जब आप ये करेंगे तो आपको एक अंदर से एक मतलब ये मैंने आपको एक प्रैक्टिकली एक्सरसाइज बताई है छोटी-सी, ठीक है? जब आप ये करेंगे ना तो आपको फिर बताइएगा कैसा महसूस हुआ कि जो दिल में एक ग्लिच आ रहा था, एक अजीब-सी एग्रेशन थी कि ऐसे हो गया, वैसे हो गया, यूँ क्यों नहीं हुआ, वैसे क्यों नहीं हुआ, तो वो चीज़ आपको स्टेप बाय स्टेप आपकी हेल्प करेगी। अब आ जाती है माफ़ी तब होती है जब आप अपनी सेल्फ वर्थ याद कर लें। जब कोई बुरा करता है, हम अनजाने में अपने आप को ब्लेम करने लगते हैं। शायद मेरी ही गलती होगी, शायद मैं ही अच्छी नहीं होंगी, शायद मेरी वज़ह से ये हुआ होगा। लेकिन माफ़ी उस वक़्त आसान होती है जब आप याद करें, मैं इज़्ज़त के लायक हूँ और मैं उनसे जो कर चुकी हूँ या जो मेरे से हुआ, वो मैंने अल्लाह ताला के हुक्म से किया। अच्छा, एक बहुत मज़े की बात और एक बहुत प्यारी बात मेरी प्यारियों, अभी 4-5 दिन पहले मेरी एक मुलाकात हुई मेरी एक कलीग से और उन्होंने मुझे कहा कि किरत मैं एक बात कहूँ, तुमने एक बड़ी प्यारी बात कही थी मेरी प्यारी, मुझे वो बात याद भी नहीं थी, तो उन्होंने मुझे याद दिलवाई। उन्होंने कहा किरत मुझे तुम्हारी वो एक बात बहुत प्यारी लगती है, बताई थी। मैंने कहा अच्छा वो क्या बात थी? कहती है बातें तो बहुत सी थी लेकिन वो तुम्हारी एक बात थी कि अल्लाह ताला ने ना कभी ना कभी किसी इंसान को किसी इंसान के साथ जोड़ा हुआ होता है, उसकी ड्यूटी लगाई होती है कि तुमने ये काम करना है मेरे बंदे, तुम्हारा ये काम है, तुमने वहां जाकर ये चीज करनी है। तो ये अल्लाह ताला ने ड्यूटीज लगाई होती हैं। तो कहती किरत मेरी ज़िंदगी में काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हुई और मेरे करीबी लोगों ने कहा तुमने ऐसा क्यों किया? तुम्हें नहीं करना चाहिए था, तुम्हें क्या ज़रूरत थी? तो कहती मैंने फिर उनको जवाब दिया कि मेरी ड्यूटी ऊपर से लग कर आई थी। वो मैंने करना था, वो मुझसे अल्लाह ताला ने करवाना था क्योंकि वो मेरी ड्यूटी लगी हुई थी। मैं बिला वजह नहीं कर रही थी ये चीज़ें। तो मेरी प्यारियों कभी भी ये मत समझें कि हम किसी के लिए कुछ कर रहे होते हैं। जो करवा रहे होते हैं वो अल्लाह ताला हैं, वो अल्लाह ताला की ज़ात है जो हमारे लिए आसानियों के दरवाजे खोल रहे होते हैं, अल्लाह ताला हमारे लिए बेहतरीन कर रहे होते हैं। तो अल्लाह ताला से अपने गुमान को अच्छा रखते हुए मांगिए, अच्छा सोचिए, अच्छा बोलिए और बार-बार अपने लिए भी अच्छे अल्फाज बोलिए। गलती का, हर कसूर का, हर किसी की बुराई की ज़िम्मेदारी आप पर नहीं है कि आप अपने आप को ब्लेम करें। क्यों करें भई? अपना भी तो ख़्याल रखें। एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है अल्लाह ताला ने दी हुई। पता है किसकी? पता है आप लोगों को? बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है। आपकी अपनी ज़ात की। आपके अंदर जो रूह मौजूद है ना, जिसको आप दिन-रात तकलीफ़ दे रहे होते हैं, उसका तो ख़्याल कर लें। चंद सेकंड्स बैठकर ज़रा उससे बात तो कर लें। अपने आप को ज़रा हिम्मत तो दे दें, मोटिवेट तो करें कि कोई बात नहीं, किरत सब ठीक हो जाएगा। तुम परेशान ना हो। अब भी वक़्त ऐसा है
वक्त सारी जिंदगी तो नहीं रहेगा, ये तो कुछ भी नहीं है, तुम तो बहुत बहुत चीजों से गुजर कर यहाँ तक आ गई हो, कर लोगी, तुम कर लोगी, हो जाएगा। ये बोल देने से अपने नाम के साथ कितनी पॉजिटिव एनर्जी आ जाती है। मेरी एक बहुत ही प्यारी सी स्टूडेंट है, उन्होंने मुझसे सवाल किया कि बताएं कि जब आप जॉब के लिए दुआ करती थी तो आप क्या दुआ करती थी। मैंने बड़े हंसकर और मुस्कुरा कर उनको जवाब दिया। मैंने कहा कि पहली बात है कि मैं सोच भी नहीं सकती थी कि मुझ जैसी बंदी कभी कोई जॉब या कोई इस तरह से चीज कर सकती है, ठीक है, क्योंकि मेरे भाई बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट थे और अब्बू की डेथ हो चुकी थी, मैं छोटी थी सबसे घर में। और फिर ज़ाहिर है अम्मी भी, मैंने जैसे आप लोगों को बताया कि प्रिंसिपल थी, काफ़ी अर्सा उन्होंने जॉब वगैरह की, लेकिन फिर उसके बाद उन्होंने भी ड्रॉप ऑफ ले लिया। लेकिन बात वही आ जाती है कि मैं तो सोच भी नहीं सकती थी कि मेरी ज़िंदगी में कोई ऐसा टाइम भी आएगा कि मुझे एक जॉब की अपॉर्चुनिटी मिलेगी और वो भी इतनी अच्छी, और अल्लाह ताला मेरा इतना साथ देंगे कि जो मैं छोटे-छोटे स्टेप्स ले रही हूँ ज़िंदगी में वो कहाँ पर जाकर कहाँ काम आएँगे। तो मेरी प्यारियों, ये बात मैंने उनको जवाब दी कि बेटा मैंने अल्लाह ताला से हमेशा कहा था कि अल्लाह ताला, मैं अपने बेटे के लिए खुद कुछ करना चाहती हूँ। मुझे नहीं पता कि किस तरह होना है, कैसे होना है, क्या वसीला बनना है, क्या नहीं होना, लेकिन अल्लाह ताला जी किसी को कुछ नहीं कहना, किसी को कुछ नहीं कहना। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी प्यारियों, इतना तो अंदाज़ा अब आप लोगों को भी है कि फैमिली बैकग्राउंड और हर चीज़ के बारे में आप लोगों से डिस्कस कर चुकी हूँ, लेकिन एक इंसान है ना, उसके अंदर अपनी एक वो कहते हैं कि सेल्फ रिस्पेक्ट होती है और इंसान कहते हैं नहीं, जो करना है खुद करना है भाई। अम्मा अब्बा के या भाइयों बहनों के खर्चों पर थोड़ी सारी जिंदगी चलती है, ठीक है। उन्होंने पढ़ाया लिखाया किस लिए था, उन्होंने किस लिए इतना कुछ किया, अल्लाह ताला ने अगर करवाया तो कुछ ना कुछ तो रीजन होगा। और जब आपका तवक्कुल होता है ना और आप कहते हैं अल्लाह ताला बस जैसे भी होना है, कैसे होना है, किस तरह होना है, अल्लाह ताला आपने करना है, आप करेंगे, आप हो जाएगा, सब कुछ हो जाएगा। लेकिन एक बात थी कि दिल में एक हमेशा बोझ था, मैं कहती थी कि अल्लाह ताला बस मुझे तौफीक दें कि मैं अपने दिल से इस बोझ को हटाऊं, जो कि मेरी प्यारी बोझ ही होता था। माफ कैसे करूं, जिन्होंने इतनी तकलीफ दे दी कि मेरी प्यारी बेड से ना उठ सके इंसान। आप खुद इमेजिन करें कि इतनी मतलब सिचुएशन इस तरह की है कि आप अपनी लाइफ में आगे नहीं बढ़ पा रहे हो, हर टाइम डिप्रेशन, एंजाइटी, पैनिक अटैक्स, घर वाले इर्द गिर्द बेचारे परेशान हैं, सब कुछ है, चीजें हैं। तो वहां पर ये पॉइंट आता है ना कि फिर आप कहते हो अल्लाह ताला बस कैसे होना है, किस तरह होना है, आपको पता है। और फिर आप कहते हो अल्लाह जी, प्यारे अल्लाह जी प्लीज संभाल ले मेरी प्यारी। इतना अच्छा लगता है जब आप अल्लाह ताला से इतने प्यार से मोहब्बत से बात करते हैं ना, और आप अल्लाह ताला से कहते हैं अल्लाह ताला जी कैसे भी होना है, मुझे नहीं पता किस तरह होगा, आप करेंगे। अक्सर हम इसलिए माफ नहीं कर पाते हैं क्योंकि मेरी प्यारी हमें लगता है कि उसका कोई हिसाब नहीं होगा। अल्लाह पाक कुरान पाक में फरमाते हैं तुम भूल सकते हो, मैं नहीं भूल सकता। फिर फरमाते हैं अल्लाह सुब्हान व तआला कुरान पाक पे, अल्लाह हर जुल्म का हिसाब लेता है, या इस दुनिया में हो या अगले जहां में हो। आपका माफ करना इसका मतलब नहीं है कि आपने माफ कर दिया तो जी अब पता नहीं अगले जहां में इस इंसान से पूछा जाएगा कि तुमने क्यों गलत किया था, तुम्हारी वजह से क्यों कोई रोया, तुम्हारी वजह से तुमने क्यों किसी को तकलीफ दी। ये सवाल फिर भी पूछा जाएगा कि उस टाइम पर तुमने क्यों उसको तकलीफ दी थी, तुम्हारी वजह से क्यों कोई अजियत में आया था। फॉरगिव बट डोंट फॉरगेट द लेसन। अगर हम आज इस कंक्लूजन पर, इस सेशन के एंड पर आए ना, तो ये बहुत ज्यादा मैच्योर पॉइंट है मेरी प्यारियों। आप माफ कर सकते हैं, लेकिन वो सबक, वो लेसन जो आपको मिला है वो जरूर याद रखें, जो आपने सीखा है उस पूरे सिनेरियो में, जो आपने सीखा है किस तरह का बिहेवियर आप टॉलरेट नहीं कर सकते, किसको कितना एहसास आप दे सकते हैं, किस वक्त डिस्टेंस जरूरी हो जाता है। कितना कुछ सीखा आपने इस पूरे सिनेरियो में, इस पूरी चीज में। आपने इस पूरे आपने सेशन में जो सीखा या जो आपको मैं समझा सकी, उस चीज ने आपको कितनी हिम्मत दी है। तो अपने आप को कभी भी वीक मत शो करें, अपने एक्सपीरियंसेस से सीखें। कुछ गलत नहीं हो जाता, कुछ खत्म नहीं हो जाता। ब्रीथ इन ब्रीथ आउट, सबसे पहले ये करें। दरूद शरीफ पढ़े, अल्लाह ताला से कहें कि अल्लाह ताला जी मेरा दिल दुखा है लेकिन मुझे इस टाइम संभाल लें। मैं अल्लाह ताला उस इंसान को भी माफ करती हूँ, आप मुझे भी माफ करें। जब आप ये सोच लेंगे ना कि उसको माफ करने के बाद आपको भी माफी मिल जाएगी अल्लाह ताला से, अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को भी माफ करेंगे, दिल आपको सख्त नहीं रहने देगा। क्योंकि सख्ती तो हमने साथ लेकर ही नहीं जानी है। हमें तो ये नहीं पता मेरी प्यारियों मरने के बाद कि हमें कौन करवट देगा, हमें
کون غسل دے گا، ہم کیا کریں گے، کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. تو دنیاوی چیزیں ایک طرف ہے، بیسکلی دا مین تھنگ از کہ آخرت کی فکر کرنا یہ بہت ضروری ہے، بہت ضروری ہے. اپنے آپ کو ہمت دینا آپ کا کام ہے، اپنے ایموشنز پر ورک کرنا آپ کا کام ہے، کسی کا دل نہ دکھانا آپ کا کام ہے. اپنے لیے بھی نرمی کریں اور دوسروں کے لیے بھی نرمی کریں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جو معاف کرتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کا رتبہ بڑھاتے ہیں. معافی صرف دنیا کا سکون نہیں دیتی بلکہ آخرت میں آپ کے درجات بلند کرتی ہے. میری پیاریوں، اس چیز کو سمجھیے. اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ اچھا گمان رکھتے ہوئے مانگیے، اپنے دل کو نرم کیجیے. کسی نے غلط کیا ہے بس معاف کر دیجیے، آگے بڑھیے چھوٹے چھوٹے سٹیپس کے ساتھ. زندگی بہت خوبصورت ہے. زندگی کو کہیں کہ زندگی تم ہو تو میں ہوں نا، تمہارا شکریہ. اتنی پیاری بات ہے، یہ اتنی پیاری بات ہے، بس سمجھنے کی ضرورت ہے. تو میری پیاریوں، آج کے سیشن کو ہم یہیں پر وائنڈ اپ کریں گے اور آج کی جو میریکل سٹوریز ہیں وہ میں اب آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. اور سب سے پہلی جو میریکل سٹوری ہے، میریکل آف استغفر اللہ، یہ میری پیاری بہن لکھتی ہیں. السلام علیکم قرۃ آپی، کیسی ہیں آپ اور آپ کی پیاریاں کیسی ہیں؟ اللہ پاک آپ سب پر اپنا کرم کرے اور سب کے دل کی دعاؤں کو قبول فرمائے، آمین ثم آمین. میں آپ کو 2 میریکلز بتانا چاہوں گی. سب سے پہلا میریکل، میریکل آف استغفر اللہ، اور سیکنڈ میریکل سٹوری جو ہے قرۃ آپی میری ہی بہن کی ہے جو کہ میریکل آف درود ابراہیم ہے. کچھ یوں ہوا کہ میں بہت زیادہ پریشان رہنے لگ گئی تھی. مجھے نہیں پتا تھا کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے. اصل ریزن یہ تھا کہ میں آپی بہت زیادہ مایوس، ڈپریسڈ اور پریشان رہتی تھی. میں نمازیں نہیں پڑھتی تھی ریگولر، اور پھر آپی کہتی تھی کہ مایوسی کیوں ہے میری زندگی میں. انسان نماز نہیں پڑھے گا، قرآن پاک کو سمجھ کر نہیں پڑھے گا. آپ اتنا کچھ بتاتی ہیں ویڈیوز میں، ہم ان چیزوں سے دور رہیں گے تو بے چینی، گھبراہٹ اور وسوسے آنا تو پھر ہماری زندگی کا حصہ ہے نا. خیر قرۃ آپی، میں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی ایک دن رو رو کر کہ اللہ پاک میرے دل کی بے چینی، گھبراہٹ کو دور کر دیجئے. اللہ تعالیٰ میرے لیے آسانیاں کر دیجئے اور میری مدد کر دیجئے. میں قرۃ آپی یوں ہی 2023 میں یوٹیوب آپی اسی طرح ہاتھ میں فون تھا اور اسکرول کر رہی تھی، اور اسکرول کرتے کرتے آپ کا چینل میرے سامنے آ گیا، میریکل آف سورہ یوسف. جب آپ کی آواز سنی تو بس بھی قرۃ آپی وہی رکنا تو بنتا ہی تھا نا. آپ نے جس طرح سمجھایا اور آپ جو بتا رہی تھی، مجھے آپ کی باتیں سن کر اتنا اچھا لگا. دل میں جو خواہش تھی وہ یہ تھی، کیونکہ میں نے ایم اے کیا ہوا تھا، میرے پاس جاب نہیں تھی، اور میری ایج کی میری کزنز اپنے گھروں میں شادی کر کر بہت خوش بچوں کے ساتھ زندگی اچھے سے گزار رہی تھی. دل میں حسد آنے لگ گئی تھی قرۃ آپی، سمجھ نہیں آتا تھا کہ کیا کروں. لیکن جب آپ کی باتیں سنی، آپ کے ویڈیوز کو سننا شروع کیا تو میں نے استغفر اللہ اور سورہ یوسف ڈیلی بیسس پر پڑھنا شروع کر دیا، اور دعا کرتی تھی کہ اللہ تعالیٰ میرے دل میں کبھی کسی کو کاٹنے کی، برائی کی، حسد کی بھی کوئی اللہ پاک ایسی چیز نہ آئے. میرے دل کو اللہ تعالیٰ نرم اور صاف رکھے، کیونکہ میں آپ سے مدد مانگتی ہوں. اللہ تعالیٰ آپ میرے لیے آسانیاں بھی کریں گے اور میرے لیے بہترین طریقے سے رستے کھولیں گے. قرۃ آپی آہستہ آہستہ میرا دل ہی بدلتا گیا. مجھے سمجھ ہی نہیں آتا تھا کہ اللہ تعالیٰ میرے دل کو کس طریقے سے استغفر اللہ کی برکت اور فضیلت سے اور سورہ یوسف پڑھنے سے اللہ تعالیٰ میرے دل کو کس طرح محبت اور نرمی سے اللہ تعالیٰ اپنے قریب کر رہے ہیں. بس پھر قرۃ آپی میری زندگی میں بدلنے کا سفر شروع ہو گیا. 2024 میں میرے امی ابو حج پر جا رہے تھے تو میں نے ضد کی اور میں نے کہا کہ مجھے بھی حج پر لے کر جائیں. تو امی نے کہا کہ ٹھیک ہے بیٹا، تم بھی ہمارے ساتھ چلو. میں قرۃ آپی اپنے والدین کے ہمراہ حج پر چلی گئی اور 2024 کا حج ہم نے ادا کیا. وہاں پر ایک فیملی تھی جو کہ آپی بہت ہی اچھے لوگ، اور آپی ان سے وہیں پر میری ملاقات ہوئی. جب ان سے ملاقات ہوئی، مل کر بہت اچھا لگا. ان کی امی مجھے بہت پیار کر رہی تھی اور قرۃ آپی ان کے بیٹے وہ بھی مجھے اچھے لگے. جس کو کہتے ہیں کہ ایک انسان اچھا لائف پارٹنر چاہتا ہے، ہاں بالکل ویسے لگے، اس میں کوئی شک نہیں تھا. میں نے خیر قرۃ آپی اللہ تعالیٰ سے دعا کی، میں نے کہا اللہ تعالیٰ جو بہترین ہے میرے حق میں آپ نے کرنا ہے، آپ کس طرح کریں گے، کیسے کریں گے، یہ اللہ تعالیٰ آپ کے ہاتھ میں ہے، بس بہترین کر دیجئے. خیر قرۃ آپی اس طریقے سے اللہ تعالیٰ سے میں نے دعا کی بہت زیادہ، اور اللہ تعالیٰ سے میں نے مدد مانگی اور اللہ تعالیٰ نے بھی میرا ساتھ دیا. اب آپی وہیں پر جب ہماری واپسی تھی تو ان لوگوں سے دوبارہ ایک جگہ پر ملاقات ہوئی. ہم لوگ مال میں شاپنگ کر رہے تھے اور وہ آمنے سامنے آپی ہم لوگ کے آ کر کھڑے ہو گئے. بس بھی قرۃ آپی جب ان سے ملاقات ہوئی تو ان کی امی نے اتنی محبت دکھائی کہ انہوں نے میری امی سے کھڑے کھڑے وہیں پر کہہ دیا کہ آئیں بیٹھ کر ایک ضروری بات کرنی ہے.
ان کے بیٹے نے قرۃ آپی میرے لیے جب پرپوزل وہیں پر سینڈ کیا تو میری امی بھی شاک تھی اور میرے ابو بھی۔ امی تو خیر مان گئی، ابو نے کہا کہ ہمیں تھوڑا وقت چاہیے ہوگا، ہم واپس جا کر پھر سوچیں گے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں۔ کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے مجھے بدلا، مجھے اپنے قریب کیا اور پھر اس کے بعد حج کروایا، اور حج پر اللہ تعالیٰ نے میرے لیے یہ رشتہ بھیج دیا۔ امی ابو کو بہت سمجھانے کی کوشش تو کر ہی رہی تھی، لیکن آپ ہی ابو سمجھنا ہی نہیں چاہ رہے تھے، اور ابو کا یہ تھا کہ وہ چاہتے تھے یہیں پر کرے، آؤٹ آف فیملی یا آؤٹ آف کاسٹ جا کر رشتہ نہ ہی کیا جائے، لیکن آپ ہی جو اللہ تعالیٰ کو منظور تھا۔ اب میرے دل میں بھی ایک چاہت تھی آتی تھی کہ اللہ تعالیٰ کسی نہ کسی طریقے سے وہیں پر میرا رشتہ کر دیں۔ بس بھی قرۃ آپی اب ایج بھی بڑھتی جا رہی تھی، ایم اے بھی کیا ہوا تھا، زندگی نے اتنی مایوسیاں دکھائیں کہ لگتا تھا بس سارے کے سارے ظلم میری ہی زندگی میں ہو رہے ہیں۔ یہاں میرے ابو مان نہیں رہے تھے اور وہاں پر میرے دل میں آپی دعا کی شدت بڑھتی جا رہی تھی۔ خیر قرۃ آپی، اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنے قریب کرنا تھا، میں نے 5 وقت نمازیں پڑھنا شروع کی، تہجد نماز کی اپنی زندگی میں روٹین بنا لی، سورہ یوسف قرۃ آپی ڈیلی ایک مرتبہ پڑھ رہی تھی، اور درود ابراہیم تو بس پھر قرۃ آپی جب میں نے شامل کیا اپنی زندگی میں، میری تو زندگی ہی بدل گئی۔ ودن 2 ویکس آپی میرے ابو جو ہیں وہ مان گئے رشتے کے لیے، اور وہیں پر آپی جس انسان کو پہلی نظر میں نے اللہ تعالیٰ سے مانگا اور دعا کی اور وہ مجھے مل گیا، اور اللہ پاک کا شکر ہے مجھے اللہ تعالیٰ نے گناہوں سے گمراہی سے بچایا۔ 5 وقت نماز پڑھنا میں نے جب سے شروع کی، میری زندگی کا سکون لوٹ آیا۔ جو میں ڈپریشن کی میڈیسنز وغیرہ کھاتی تھی، الحمدللہ میری ان سے جان چھٹ گئی۔ جو مجھے نیند نہیں آتی تھی اور نیند کی اتنی بڑی بڑی دوائیاں آپ ہی مجھے ڈاکٹرز لکھ کر دے دیتے تھے، لیکن الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے مجھے شفا دے دی اور سب کچھ بہترین ہو گیا میری زندگی میں۔ اللہ پاک کا میں بہت بہت شکر ادا کرتی ہوں۔ آپ قرۃ آپی یہ میریکل میرے لیے ہوا۔ دوسرا میریکل جو کہ میریکل آف درود ابراہیم ہی ہے، اور وہ میریکل یہ ہوا، اس نے آپ ہی باہر جانا تھا پڑھنے کے لیے، لیکن اس کا ویزا نہیں لگ پا رہا تھا۔ آپ کی ہی ویڈیوز کے تھرو اللہ الصمد ڈیلی ہر نماز کے بعد 100 ٹائمز وہ پڑھ رہی تھی، استغفر اللہ، اور عشاء کی نماز کے بعد، اور عشاء کی نماز کے بعد 313 مرتبہ 313 ٹائمز درود ابراہیم پڑھ کر وہ اپنی جاب کے لیے، جو کہ وہ باہر جانا چاہتی تھی، پڑھنا بھی چاہتی تھی، اچھی جاب بھی باہر جا کر کرنا چاہتی تھی، اور الحمدللہ قرۃ آپی 1.5 ماہ میں اس کی دعا قبول ہوتی ہے۔ اس کے لیے یہ میریکل ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے اس پر کرم کیا اور اس کی پوری زندگی بدل گئی، اس کا خواب مکمل ہوا، باہر جا کر پڑھ بھی رہی ہے اور ماشاءاللہ سے جاب بھی کر رہی ہے۔ درود ابراہیم سے وہ خود کہتی ہے کہ اس کی زندگی میں جایا ہے، وہ کہتی ہے کہ شاید میں کوئی بڑی سے بڑی ڈگری بھی کر لیتی، لیکن جو اللہ پاک کے کلام پاک میں سکون ہے وہ کہیں اور نہیں ہے۔ قرۃ آپی اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیے گا، اللہ تعالیٰ آپ کے چینل کو بہت زیادہ کامیابی اور ترقی دے، اور آپ کے سننے والوں کے دل کی دعاؤں کو بھی قبول فرمائے۔ اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ میری پیاری بہن، بہت بہت شکریہ، بہت ہی پیارے میریکلز آپ نے شیئر کیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھیں، اللہ تعالیٰ آسانیاں کریں، آمین ثم آمین۔ تو میری پیاریوں، آپ لوگ بھی درود ابراہیم، استغفر اللہ، سورہ یوسف، اللہ الصمد، جو کچھ یہ بتایا جاتا ہے اپنی زندگی میں شامل کریں، لیکن اس سے بھی پہلے 5 وقت نماز جو کہ فرض نماز ہے، جس کا ثواب سب سے پہلے ہونا ہے، وہ پڑھیے، قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ پڑھیے، نماز تہجد کو اپنی زندگی میں شامل کیجیے، اور درود ابراہیم لازمی پڑھا کریں، چاہے 13 ٹائمز پڑھ لیں، 3 بار پڑھ لیں، ہر نماز کے بعد 3 بار پڑھنے کی روٹین بنا لیں، لیکن ضرور پڑھیں۔ اللہ پاک کے قریب رہیں، اللہ پاک سے مدد مانگیں، اللہ تعالیٰ آسانیاں کرنے والے ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے بڑھ کر آپ کی زندگی میں کوئی بھی معجزات نہیں کر سکتا۔ بس اس بات کو یاد رکھیے اور اللہ تعالیٰ کے قریب رہیں، جتنا ہو سکتا ہے اللہ پاک کے قریب رہیں، اور اللہ تعالیٰ ہی ہے میری پیاریوں، جب کوئی نہیں ہوتا ہمارے پاس تو اللہ تعالیٰ ہوتے ہیں، تو اس سے پہلے ہی آپ اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنے کنیکشن کو سٹرونگ بنا لو کہ آپ کو کسی کی ضرورت نہ رہے، آپ کو کسی کی ضرورت نہ پڑے۔ اللہ ہم سب پر اپنا کرم کرے، سب کے دل کی دعاؤں کو قبول فرمائے، سب کے لیے آسانیاں ہوں، اور جو میری پیاری بہنیں مجھے اولاد کی دعا کے لیے کہتی ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ انہیں نیک اور صالحہ فرما بردار اولاد عطا فرمائے، اور جن کی اولاد ہے ان کی اولاد کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نیک بنائے، فرما بردار بنائے، حسنین کو بھی نیک اور فرما بردار بنائے، احساس کرنے والا بنائے اللہ سبحانہ و تعالیٰ۔
سب کی پریشانیوں کو مشکلات کو حل فرمائے اور اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب سے راضی ہو جائیں۔ کوئی بھی غلطی کوتاہی ہو گئی ہو تو اللہ سبحانہ و تعالی مجھے معاف فرمائے، آمین ثم آمین۔ میری پیاری اپنا بہت بہت سارا خیال رکھیں حسنین، اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، ہمیشہ ہنستے مسکراتی رہیں، اپنے لیے بھی اچھا سوچیں، دوسروں کے لیے بھی اچھا سوچیں، اور یہیں پہ آج اس ویڈیو کو اینڈ کرنا چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔